बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज जुमेरात का दिन है और जुमेरात के दिन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होते हैं जनाब हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब, जो कि सैलानी वेलफेयर इंटरनेशनल ट्रस्ट के चेयरमैन हैं और मुल्क के एक नामवर इस्लामिक स्कॉलर भी हैं। आप मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आपको खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप हज़रत? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्लि हाल। माशाअल्लाह। मैं आप दोस्तों को बता दूं कि आप दोस्त हमारे प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए यहाँ आपको नीली पट्टी में एक नंबर नज़र आ रहा है, उस नंबर पर रब्ता कीजिए। हमारे जो टीम के मेंबरान हैं वो आपकी कॉल्स लेंगे, आपके सवालात लेंगे, वो सवालात जो इस्तिखारा से मुतल्लिक होंगे, वो सवालात जो रूहानी और शरई रहनुमाई से मुतल्लिक होंगे, हम उनको लिखेंगे। वक्फे के बाद उन्हें प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा और उनके जवाबात आपकी खिदमत में पेश किए जाएंगे। ठीक है, जब तक सवालात जो हैं वो उनका सिलसिला शुरू होता है उससे पहले एक बहुत ही अहम नुक्ते पे हमें बात करनी है। एक बड़ा एक अजीब सा हर मुसलमान के लिए तकलीफ़ से भरा हुआ और अफसोस से भरा हुआ एक वाक़या अभी हाल ही में हॉलैंड के एक शहर हैग में वहाँ पे कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या सामने आया है। ऐसे मौके पे एक मुस्लिम स्कॉलर होने के नाते आप क्या अपने ख्यालात रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ के दिनों के बाद ये चीज़ें होना शुरू हो चुकी है ना, हर थोड़े दिनों के बाद ऐसे मामलात सामने आ जाते हैं कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और हमारी किताब पर जो है ऐसी गुस्ताखियाँ की जाती है। बड़ी बदकिस्मती है कि हम लोग मकरूज़ मुल्क हैं ना, कमज़ोर मुल्क हैं, मुसलमान इत्तेफाक नहीं है। और चाहे फ़लस्तीनी मुसलमान शहीद हो रहे हों, कश्मीर शहीद हो रहे हों, अक़वाम मुत्तहिदा में कोई जाके बात करने को तैयार नहीं है। तो ऐसे हालात में उनको पता है कि मुसलमान एक भी नहीं है, अब जो चाहे करें। बहरहाल इतना अल्लाह का शुक्र है कि कुरान पाक के इस वाक़े पर सऊदी अरब भी और सब लोग जो है ना सब इकट्ठे होकर इस बात को का एहतजाज कर रहे हैं। जिस तरह ये एहतजाज हो रहा है, ऐसा बाकायदा कोई एहतजाज हो, इस तरह की अदालत में जाया जाए, यानी इनकी आलमी अदालत में जाया जाए और वहाँ जाकर ये 1.5 अरब के आसपास कलमा पढ़ने वाले लोगों की दिल आज़ारी करना, ये कोई इखलाकियात नहीं है, ये इज़हार राय नहीं है। मगर क्या है कि हमारा इत्तेफाक नहीं है। और अगर हम इत्तेफाक करें, देखिए साहिब कुरान पर कितनी फ्रांस में गुस्ताखी हुई, हॉलैंड में खाके बनाए गए, फिर खाकों का मुकाबला किया गया कि जो अच्छे खाके बनाएगा और गंदे बनाएगा माज़अल्लाह तो उसको और इनाम दिया जाएगा। ऐसे सारे हालात जो हमारे सामने हैं, इस पर पाकिस्तान में मामलात हुए, धरने हुए, इतने लोग शहीद हो गए। मगर क्या पाकिस्तानी खाली मुसलमान है कलम पढ़ने वाले, कि और तो ऐसा वाक़या नहीं हुआ कि कोई तो बहरहाल ये कि हम बदनसीब लोग हैं, इस वक्त बदनसीबी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि हमारे अंदर कोई इस्लामी हरारत नहीं, हमियत नहीं। मैं एक बार फिर कहूँगा कि अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। ये धरनों से और इन वाक़यात से जो है ना कुछ भी इतना हम फ़ायदा नहीं उठा सकते जब तक पूरी दुनिया के मुसलमान एक जगह यकजा ना हो जाए और अल्लाह और रसूल पर एक यकजा हो जाए ना, तो फिर ये क्या होता है। लोग कहते थे ना पहले भी कि अगर हम थूके तो इसराइल डूब जाए, मगर तुम तो इसराइल से दोस्ती के में लगे हो, तुम क्या डुबोगे उसको, समझे। तो बस अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ करे। अच्छा, अल्लाह पाक हमारे हक़ में बेहतर फरमाए और सब मुसलमानों को मुत्तहिद होके ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। इसके बाद आते हैं एक बहुत ही अहम सवाल पे, जिस पे बहुत सारे हमारे नाज़रीन इंतज़ार भी करते हैं। जब भी कोई इस्लामी महीना शुरू होता है तो एक तो आप उस महीने की जो शान है उसके बारे में बयान फरमाते हैं और उसका वजीफ़ा भी बताया करते हैं। तो रजबुल मुरज्जब जो है उसका आगाज़ हो चुका है, आज 3 रजब है, जिसकी आपको भी मुबारकबाद हो बशीर साहब, और जितने नाजरीन हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं आप सबको भी इस इस्लामी महीने की मुबारकबाद। तो इसकी दीनी नुक्ता नज़र से तारीख़ इस्लाम में क्या हैसियत है इस महीने की, ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। देखिए अल्लाह ताला की किताब में 12 महीनों का फरमान हुआ है, फरमाया मिन्हा अरबतुन हुरुम, यानी इन 12 में से 4 महीने जो है ना वो हुर्मत वाले हैं। उनमें से एक रजब है, दूसरा ज़ीक़ादा है, तीसरा ज़ीलहज्जा है और चौथा मुहर्रम है। जब ये माह रजब तशरीफ़ लाने वाला होता था ना, तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए खुतबा देते थे कि ये महीना आ रहा है और उसकी बरक़ात बयान करते थे। तो इससे पता चलता है कि ये इतना उस्मत वाला महीना है कि हुर्मत वाला तो है,
ساتھ ساتھ اس کی بڑی عظمت بھی ہے، اور پھر دعا کرتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، اے اللہ تو ہمارے رجب میں اور ہمارے شعبان میں برکتیں ڈال اور ہمیں رمضان سے ملا دے۔ تو یہ رمضان کی آمد کی اطلاع بھی ہے، اور یہ مہینہ برکت مانگنے کا مہینہ ہے، کیونکہ جب دیکھیں میں جب شام گیا 3 مرتبہ میں شام گیا ہوں سیریا، تو یقین مانیے سیریا کی میں نے جو ہمارے آقا نے دعا مانگی تھی نا کہ اللہم بارک لنا فی شامن، تو میں شام جب گیا نا تو واقعی مجھے پیارے آقا اتنے یاد آتے تھے رسول پاک کہ میں دیکھتا تھا میں جہاں تک نظر اٹھاؤں مجھے ہریالی ملتی تھی، اتنا ہرا اتنا ہرا اتنا ہرا، یعنی خالی گرینری نہیں، یعنی فصلیں، سبحان اللہ، اتنا ہرا کہ میں متعدد مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ وہاں جو جانور ہوتے تھے ہم ذبح کرنے والے دمبے وغیرہ، وہ ایسے ہوتے تھے جیسے پھٹ جائیں گوشت سے، اچھا اتنے صحت مند، اتنے صحت مند۔ پہلے یہ کہ واقعات ہوئے داعش کے واقع، ہم لوگ آج تک ہمارا کام ہو رہا ہے، ابھی بھی ماشاءاللہ جو ہے نا ہمارا بریڈ پلانٹ لگا ہوا ہے جس سے لوگوں کو روٹیاں مل رہی ہیں، کھانا مل رہا ہے۔ تو مختصر کہنے کا یہ ہے کہ میں نے جب یہ مہینہ شروع ہوا تو مجھے وہ یاد آ گیا، میں نے کہا یا اللہ تیرے نبی نے برکت کی دعا مانگی شام کے لیے، تو شام اتنا ہرا بھرا ہے آج بھی، اور میرے نبی نے یہ بھی دعا مانگی کہ اللہ بارک لنا فی رجب، اے اللہ رجب برکت ڈال دے۔ تو ہم تو اس وقت پاکستانی تو سب سے زیادہ تباہ حال ہے، پوری دنیا میں کسی ملک کا اتنا برا حال نہیں ہوگا جتنا پاکستان کا۔ روز ہماری کرنسی کا بیڑا غرق ہو گیا، ہماری معیشت کا ستیہ ناز ہو گیا، اور یہ نادان سیاستدان صبح سے لے کر شام تک تالیاں بجا رہے ہوتے ہیں، ایک دم سیاستدان حکمران بالکل لاپرواہ ہو گئے۔ کل تو اخبار میں لکھا ہوا تھا 92 میں کہ اس وقت جو حکمرانی ہے نا وہ چنگیزیوں کی ہے، چنگیزیوں کی، سب سے اوپر لکھا ہوتا ہے چنگیزی حکمرانی ہے۔ اور امریکہ کے مبصر نے لکھا تھا کہ یہ جو پاکستان کا قرض ہے یہ تو کسی بوجھ سے اتر سکتا ہے، ویسا تو نہیں اترے گا، اور پاکستانی کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے جب قرض لے کے خوش ہو رہے ہیں، تو قرض لے کے خوش ہونے کا کون سی عقل مندی ہے؟ تو بہرحال یہ کہ ہم بہت تکلیف میں ہیں، اور بس یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول پاک کی برکت سے، ماہ رجب کی برکت سے برکت دے دے تاکہ ہمارا حالت اچھے ہو جائے۔ وظیفہ اس مہینے کا یہ ہے، ہر نماز کے بعد رسول پاک فرماتے الحمدللہ رب العالمین بہترین دعا ہے۔ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے تو اس کی ساری نعمتیں قائم رہتی ہیں، بڑھ جاتی ہیں۔ تو ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے، اس میں نصاب میں آپ کو شاید دکھائی جا رہا بھی ہو ٹی وی پر، ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے 100 مرتبہ الحمدللہ رب العالمین۔ اور 3 روزے کے بارے میں فرمایا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات نہ سنی ہوتی تو میرے کان بہرے ہو جائیں کہ جس نے ماہ رجب میں 3 روزے رکھے اللہ تعالیٰ اسے 900 سال کے روزوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو 3 روزے اس میں رکھنے چاہیے کم از کم۔ اور تیسری بات کہ ہر نماز کے بعد آپ نے یا الحمدللہ رب العالمین 100 مرتبہ، اور پورے دن 5 تسبیحہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، تو ان کا یہ تو ہو گیا وظیفہ، اس وظیفے کے کیا کیا فوائد ہیں، اور ایکچولی کن لوگوں کے لیے یہ مہینہ بہت زیادہ مطلب فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے لیے تو بہت زیادہ فائدہ مند ہے، کیونکہ ہمارا ملک تو بالکل ڈوب چکا ہے نا۔ یعنی ہم 140 روپے کلو آٹا لے رہے ہیں پنجاب میں، 140 روپے کلو آٹا لے رہے ہیں پنجاب میں۔ دیکھیں ذرا کتنی گیس کی قلت اتنی ہے کہ ہم نے پچھلے مہینے، کوئی مجھ سے آ کے پوچھ لے، صرف فیصلہ آباد میں ہم نے 40 لاکھ روپے کی LPG لی ہے، ایک مہینے 40 لاکھ روپے کی، 40 لاکھ روپے کی LPG لی ہے۔ تو بتاؤ کتنا آٹا استعمال ہوا ہوگا، اور آٹا بھی مل رہا ہے 140 روپے کلو۔ اللہ، اتنا ہم پریشان ہو گئے، یقین مانے اتنے پریشان ہو گئے کہ ہم کو ہلا کے رکھ دیا ہے اس مہنگائی نے۔ اور ظاہر ہے کہ کھانا جو ہے کم تو کر نہیں سکتے، اور غربت میں اضافہ۔ اچھا، ہماری غیرت کہتی ہے کہ یا اللہ ایسے حالات میں ہم کیوں لوگوں کا ساتھ چھوڑیں؟ نہیں، یہ تو حالت ایسے ہے نا کہ بندہ اپنے آپ کو بیچ دے اور لوگوں کو بچا لے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ یہ عقل میں تو نہیں آتا کوئی اپنے آپ کو بیچ سکے، لیکن ایک تمنا ہے کہ نہیں مالک تیرے بندوں کا کام اگر ہمارے ذمہ ہے تو ہمارے دسترخوان سے کوئی خالی نہ جائے، ہمارے ادارے سے کوئی واپس نہ جائے۔ علاج معالجے کا معاملہ، بچوں کی تعلیم کا معاملہ، الیکٹرک کے بل، گیس کے بل، گھر کے کرائے، بچوں کی فیسیں، بچوں کے دودھ کے معاملات، بچوں کی گھر کی گروسری کے معاملات، یہ جو اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے۔ اچھا، لوگ ہمیں دے بھی رہے، مگر ہمیں جو ہے نا سب سے بڑا دکھ اس بات کا ہے کہ یہ حکمران سیاستدان لڑ ہی رہے،
लड़ ही रहे दुनिया हंस रही हम पर कि यार तुम कैसे इंसान हो, पागल अकल तो तुम जानवर हो, इंसान हो, तुम्हें परवाह ही नहीं इस बात की। मीटिंगें कर रहे हैं, मुलाकातें हो रही हैं, इनकी दावतें हो रही हैं, परवाह ही नहीं किया। लेकिन इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इनका हशर नशर करेगा इंशाअल्लाह। जो सियासतदान हुक्मरान आज लापरवाह है ना पाकिस्तान से, उनका हशर नशर होगा इंशाअल्लाह, होगा इंशाअल्लाह। अच्छा बशीर साहब, मतलब अभी हाल ही में हमने एक अजीब सा दिन एक्सपीरियंस किया है जब तकरीबन 24 से 27 घंटे तक पूरे मुल्क में बिजली नहीं थी, और इस बिजली के ना होने से माहिरीन कहते हैं, कोई कहते हैं कि 600 अरब, कोई कह रहे हैं 800 अरब, और कोई कह रहे हैं कि 1000 अरब रुपए तक का मुल्की मईशत को नुकसान हुआ है। तो मतलब इसके बारे में आप किसको? भाई जब मैं उस दिन अपने घर गया हूँ तो मैंने उसको अपने चौकीदार से पूछा कि भाई आज तुमने कितना, हमने तो इतना 24 घंटा तो नहीं चला सकते थे ना, मैं कितना आपको डीजल दिया? उसने बताया कि 8000 का डीजल खर्च कर चुका हूँ। हम अपनी बिल्डिंग कुछ 10-15 लाख मकान है, तो जबकि हमने कहा था भाई दिन में तो तुम जनरेटर चलाओ ही मत, रात में 6 से लेकर 12 तक चला गया और फिर बंद कर दे। तो जब हमारे एक छोटे से मामूली से दिन के काम में 8000 रुपये हमारे चले गए, तो लोगों का वाकई अरबों का नुकसान हुआ है। और बल्कि ये चीज़ें जो ना हमारी, देखें जब सियासी भर्तियाँ होगी ना, वो उस दिन के एक साहब का नाम ये था, साबिक वजीर खजाना ने कहा ना कि कराची से चार कंपनी चलती हैं, जहाज़ 4 कंपनी के जहाज़ चलते हैं, और पीआई भी चलता होता है और सब कमा रहे होते हैं, सिवाय ये नुकसान कर रहा होता है। क्योंकि सियासी भर्तियाँ हैं, नाहलों की भर्तियाँ, सियासी भर्तियाँ, इसने तबाह कर दिया। अब सोचो ना कराची सिंध की तालीमी निज़ाम कैसे तबाह है। पूरे सिंध में आप देखो स्कूल कितने हैं, और फिर टीचर, और फिर उनके टीचरों का बयान क्या है, उनको पाकिस्तान का क्या क्या पाकिस्तान शायद दिखने भी नहीं आता, ऐसे बुरी हालत हमारे हैं। बिल्कुल ऐसे। और सर आप कह रहे हैं सियासी भर्तियां एयरलाइंस के हवाले से, ये बात सच है कि हमारी जितनी भी एयरलाइंस हैं, जो प्राइवेट एयरलाइंस हैं वो मुनाफे में हैं, और जो सरकारी एयरलाइन है वो हमेशा नुकसान में है। अच्छा, और उसके नुकसान की बहुत सारी वजूहत हैं। एक तो ये सियासी भर्तियां हैं जिसमें इनकी बाकायदा तंजीमें बनी हुई हैं कि ये उस जमात की तंजीम है, ये उस जमात की तंजीम है, इनकी हुकूमत आती है तो दूसरे मुलाजमों को तंग करते हैं, उनकी आती है तो इनको तंग करते हैं। एक जहाज़ के लिए जहाँ कैबिन क्रू फ़र्ज़ करें अगर 10 से 15 लोग अगर रिक्वायर्ड हैं, वहाँ इन्होंने 200 से 250 लोग जो है ना वहाँ पर नौकरियों पर रखे हुए हैं। तो फिर बहुत सारी सियासी बुनियादों पर टिकटें जो है ना वो इशू की जाती हैं, दी जाती हैं इनके आने जाने, इस वजह से तो नुकसान में। और सिर्फ यही नहीं, रेलवे के साथ भी यही हो रहा है। रेलवे के अलावा और जितने पाकिस्तान के इदारे हैं वो सब तकरीबन नुकसान में ही। तो हम इनको तो अच्छे तरीके से मैनेज कर ही सकते हैं ना, मतलब मैनेज क्यों कैसे किया जाए? देखिए असल में मेरे इदारे का ये आलम है कि मेरे पास 6 लाख का भी आदमी है और 25,000 का भी आदमी है। सही। अभी हमारे इदारे में एक वाकया हुआ, आप सुने, हैरानकुन बात है। एक हमारे HR के अफसर थे जिनकी शायद 80,000 तनख्वाह होगी। हाँ। तो वो ज़ाहिर जो महीने की हाजिरी होती है सिग्नेचर होती है, हालांकि ऑटो होती सारी। तो उन्होंने क्या किया कि जो ना 1 बजे तक काम किया था और 4 बजे तक की उनकी तनख्वाह उन्होंने ले ली। यानी एक दिन लाइफ में पहली मरतबा हुआ कि उन्होंने काम किया था 1 बजे तक और तनख्वाह 4 बजे तक की ली। उसके सिर्फ 4 घंटे की वजह से उसकी जॉब चली गई जो। तो मैं कहा हमारे यहाँ कोई करप्शन नहीं हो सकता, हम कोई बर्दाश्त नहीं करेंगे, कुछ भी हो जाए। हम 6 लाख का आदमी है, वो भी काँप रहा हो हमारे पास, और 25 काँप रहा हो, क्योंकि देखो उनको पता हो कि देखो यहाँ है ना मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, लेकिन ज़रा सा भी हमने गड़बड़ की ना, एक रोटी जेब में ले गए ना, 100 रोटी मांग लो हमसे, 100 रोटी दे देंगे अपने मुलाजिम को। 100 रोटी मांग लो तो हम दे देंगे कि ठीक है इनकी ज़रूरत है, इनके घर में कोई बरसी है, कोई चेलम है, कोई नियाज है, दे देंगे। लेकिन जेब में लेके गया ना तो छोड़ेंगे नहीं। तो ये पॉलिसी है हमारे बीच में। एक पूरा अपने सेंटर के तमाम लोगों को माजूर कर दिया, इसीलिए कर दिया, मतलब भेज दिया कि उन्होंने जो रात को पब्लिक का लोगों के लिए खाना आया था, लोग भेजते हैं, दे के भेज देते हैं। जी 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 जी। उन्होंने लोगों को नहीं खिलाया, रात को खुद थैली भर घर ले गए, सबको निकाल दिया। तो इस तरह होता है काम। तो बिल्कुल ऐसे ही होता है। अगर ये होगा तो सब कुछ होगा। करप्शन को अगर आपने जड़ से खत्म करना है तो उसके लिए ऐसे ही इकदामात की जरूरत है, ना कि उन लोगों के साथ खुद करप्ट बंदा होगा क्या करेगा? ये खुद करप्ट होगा क्या करेगा? ये यहाँ पे ब्रेक बनती है एक। तो देखिए ना हमारे इधर में 50 करोड़ की परचेज होती है महीने, 50 करोड़ रुपए की। अगर
कमीशन थोड़ी सी भी ले ले तो कितने बन जाते हैं। बिल्कुल लेकिन सही जब बात। हम लोग इतने सख्त हैं अपने ऊपर कि हम लोग सैलानी का पानी भी नहीं पिए हाँ तो हम सब डरेंगे ना। जाहिर है। वरना हमारे मुतवली लोग जो खाते पीते हैं, हर जगह पर खाते पीते हैं, बड़े भी खाते हैं ना, तो फिर छोटे तो कहते जो बड़े खाते हैं वो भी खा लेते हैं। और हमारे यहाँ तो इतनी सख्त है कि नहीं, तुम्हारी तो जान चली जाएगी। बस कितना बड़ा भी 6 लाख आदमी गया, रोकेंगे नहीं। बशीर साहब, पहला सवाल हमें एक खातून का है कराची से। इन्होंने कहा कि इनके ससुर जो कश्मीर में होते हैं वो कराची आए हुए हैं, वो आपसे एक तफसीली मुलाकात करना चाहते हैं, तो बराह करम बता दीजिए कि कब मुमकिन है, क्या आज भी मुलाकात हो सकती है और किस वक्त हो सकती है? आज हमारे यहाँ जुमेरात के दिन इशा की नमाज के बाद दुआ होती है ना, तो इशा की नमाज़ हमारे यहाँ 7:40 पर है। वो वहाँ हमारे इशा की नमाज़ पढ़ें, इसके बाद हल्का ज़िक्र में शिरकत करें, फिर उसके बाद जो है ना वो जब इज्तिमा हल्का ज़िक्र ख़त्म हो जाएगा तो मुझसे मिल लें, मैं बात करूँगा इंशाअल्लाह। आज ही कर लें, क्योंकि फिर तो कल तो मैं लाहौर चला जाऊँगा। कल से मैं कल रात को कल प्रोग्राम में तो आऊँगा, क्योंकि हमारा जो है ना इतवार को पीर को हमारा ऐवान सदर में प्रोग्राम है ना सैलानी का, तो उस प्रोग्राम के लिए मैं चला जाऊँगा आज कल रात को तो इस लाहौर। तो ये कि वो आज ही मिल सकते हैं और आज इशा की नमाज़ पढ़ें वो भी। और हर एक को मैं कहूँगा कि आप तशरीफ़ लाएँ। जुमेरात को मेरे नबी फरमाते हैं शब जुम्मा कोई दुआ रद्द नहीं होती। और फिर आज तो की रात जो है ना जो है लैलतुल रग़ाइब है, ख़ास रात है ना आज तो। रजब की जो पहली शब जुम्मा होती है उसको लैलतुल रग़ाइब कहा जाता है, जिससे 12 का नफिल पढ़े जाते हैं। तो मेरा आज तो ज़्यादा बरकतें भी हैं, तो वो तमाम सुनने वाले भी आएँ जो आ सकते हैं। कराची में रहते हैं, सैलानी मस्जिद बादराबाद चौरंगी पर है, और दुनिया भर के लोग जो है हमसे फेसबुक पेज पर हमारे साथ आ जाए तो इंशाल्लाह वहाँ पर वो लाइव सुन सकेंगे सब कुछ। बिल्कुल सही। फिर हमें मिसेस मकसूद ने कराची से रब्ता किया, इन्होंने कहा कि मिसेस मंसूर ने कराची से रब्ता किया, इन्होंने कहा कि क्या ये अपने जेवर बेच के फ्लैट ले सकती हैं? इस्तिखारा करके बताएं इनको इजाज़त। इशारे में इसकी इजाज़त आ रही है, अल्लाह ताला इनको कामयाबी अता फरमाए। ठीक हो गया। कराची से बल्कीस साहिबा ने हमें रब्ता किया, इन्होंने कहा कि इनकी बेटी जिनका नाम है इकरा, उनके रिश्तों के मसाइल हैं, रिश्तों के हवाले से इस्तिखारा करके बता दें और इनको क्या पढ़ना चाहिए ये भी बता दें। बहरहाल इसको रुकावट तो नहीं है, मैं तो चाहूँगा कि इकरा की अम्मी भी अब्बू भी और इकरा खुद भी जो है अगर हो सके तो आज हमारे इशा की नमाज़ अदा करें, ख़वातीन में ख़वातीन अदा करें, तो अल्लाह की दुआ होती है ख़ास करके। वजह रुकावट तो कोई भी नहीं है, बस ये मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला इन पर करम कर दे। 60 मरतबा तीसरा कलमा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, ये 60 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। इकरा भी पढ़े, इकरा की अम्मी पढ़े, बहुत जल्दी करम हो जाएगा। बाकी है कि ये जितने भी लोग रिश्ते के लिए परेशान हैं अगर इसको पढ़ेंगे ना तो बहुत जल्दी इस वजीफ़े से मसले हल हो जाते हैं। जी अच्छा, कराची से रेहाना साहिबा ने मेरा रब्ता किया है, इन्होंने अपने बेटे का नाम बताया है हसन। अच्छा, ये कहती हैं कि इनका बेटा बहुत गुस्सा करता है, बहुत हाइपर है, भाई किसी ने इनके ऊपर कुछ करवा तो नहीं दिया, इस्तिखारा करके बताएं ये ऐसे क्यों है? नहीं देखिए, किसी ने कुछ करवाया नहीं है, वजीफ़ा भी है, उसके असाब काफ का तावीज़ भी दे देता हूँ मैं आपको। इनको कराची से ही रब्ता है, इनका आम ताल्लुक़ है, ये आ जाए हमारे पास, पूरे दिन में आ जाए तो इंशाअल्लाह इनको हम तावीज़ दे देते हैं ताकि इसका गुस्सा, इसका दिल, इसको ठंडा करने के लिए वजीफ़ा ये है 90 मरतबा दिन में जब जितनी मरतबा हो सके या हमीदो या हमीदो या हमीद, इनकी अम्मी जान हो सके तो हर नमाज के बाद 90 मरतबा पढ़े या हमीदो या हमीदो या हमीद पढ़कर अवल आखिर दुरुशी पढ़कर पानी में दम करके पानी पिलाएं। इसका हर दिन इंशाअल्लाह गुस्सा कम से कम होना शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह। ठीक है। और कराची से हमें एक और कॉल आती है खालिदा परवीन साहिबा की, ये कहती हैं इनके 3 बेटे हैं जो तीनों बेरोज़गार हैं। एक तो ये बहुत बड़ी परेशानी है इनको, दूसरा ये ख़ुद भी कैंसर की मरीज़ा हैं, इसकी वजह से भी तकलीफ़ में और परेशान हैं, इस्तिखारा करके बताएं और रूहानी तौर पे इलाज नहीं। खालिदा बहन, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके बच्चों को गैब से रोज़ी भी अता फ़रमाए और आपको शिफा भी अता फ़रमाए। रुकावट तो कुछ भी नहीं है, आपके तीनों बच्चों को हमारा भेज दें। सुबह 9 से लेके मगरिब की अज़ान तक हमारा दफ्तर खुला होता है, सैलानी का दफ्तर तो 24 घंटे खुला होता है इदारा, उसमें हम जॉब्स बैंक हमारी बनी हुई है। हम चपरासी से लेकर सीए तक की जॉबें अल्हम्दुलिल्लाह देते लोगों को ना, जो जिस लेवल का आदमी होता है। तो अल्लाह की रज़ा के लिए ये काम हो रहा होता है, कोई लेन देन तो होता है नहीं इसमें। तो ये तीनों हमारे पास आ जाएं इंशाअल्लाह, हम तीनों को कहीं ना कहीं जॉब पे लगा दें, अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह। बाकी वो जब आएंगे तो आपके लिए हम कैंसर का इलाज भी दे देंगे, अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए।
کیونکہ رسول پاک کا فرمان ہے قرآن بہترین دوا ہے. ہم 14 آیتیں 7 سورہ فاتحہ کی 7 آیتیں شفا کی ہم پانی میں گھول کر بوتل بنا کر آپ کو دیں گے. اس کو پھر بڑی بوتل میں منتقل کر کے آپ اس کو پیتے رہیے گا انشاءاللہ. اس وقت آپ کو یہ وظیفہ دوں گا بچوں کے لیے اپنے لیے بھی کہ جو اس مہینے کا نصاب آپ کو دیا ہے نا, ہر نماز کے بعد الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین, یہ 100 مرتبہ پڑھیں. 5 تسبیحات درود شریف کی پڑھیں. میرے نبی فرماتے ہیں روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے, تو ہو سکے تو 3 نفلی روز بھی رکھیں. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی فرمائے. آمین ثم آمین. فیصل آباد سے خاتون نے ہمیں رابطہ کیا, انہوں نے کہا کہ ان کو مالی مسائل کا سامنا ہے. ان کے جو شوہر ہیں وہ مزدوری بھی کرتے ہیں, بہت محنت کرتے ہیں, اس کے باوجود مالی مسائل میں کوئی کمی نہیں آ رہی ہے, تو رہنمائی کیجیے. جب ہم 140 روپے کلو آٹا لے رہے ہیں فیصل آباد میں, تو ان کو کتنے کا ملتا ہوگا؟ مالی مسائل تو ہوں گے نا. دیکھیں نا بھائی, آدمی جو دیہاڑی اس کی مل رہی ہے پوری نہیں ہو رہی نا. جب 200 روپے کلو وہ ہو جائے گا, کیا کہتے ہیں, پیاز ہو جائے گی, 250 روپے کلو دال ہو جائے گی, تو کیا ہوگا یار؟ اب جنہیں کہ کیسے لوگ, بس یہ کہ اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے تو یہ ممکن ہے, ورنہ تو یہ تو جیسا ہمارا حال ہوا ہے پاکستان کا تو بیان سے باہر ہے یار. کبھی ایسا نہیں ہوتا, 75 برس میں کبھی ایسا ہوا ہی نہیں تھا. بہن اللہ سے مدد مانگے, روئیں گر گڑائیں. فجر کی اذان, آج کل تو ذرا رات بہت لمبی ہو گئی ہے, فجر کی اذان سن کر دونوں میاں بیوی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ. یہ ایک تسبیح پڑھ لیا کریں, انشاءاللہ اس سے آپ کو خوب برکتیں حاصل ہو جائیں گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. بابر صاحب نے ہمیں کراچی سے رابطہ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ ان کا بیٹا ہے وہ 9ویں جماعت میں جیسے ہی آیا ہے اس کی پڑھائی میں دلچسپی ختم ہو گئی ہے, تو استخارہ کر کے بتائیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے ان کے ساتھ اور ہمیں کیا کرنا چاہیے. آپ جس کو شہد دے دو گے اس سے چینی سے کیا محبت ہوگی؟ آپ کا اشارہ موبائل کی طرف. موبائل کی طرف. تم نے شہد ہم نے پکڑا دیا اور آپ کو چینی دکھاؤ, چینی نہیں چاہیے بھائی. ہاں صحیح ہے نا, تم نے شہد دے دیا تو چینی کیا ہوگا اس کا. تو بہرحال یہ میں نہیں کہتا خدا نخواستہ یہ ایسا ہو, لیکن یہ اس وقت اجتماعیت کا حال, یہ اجتماعیت کا حال ہے. ٹی وی, موبائل, ٹیب, اس میں بچوں کے دھیان کا بہت بڑھ گیا ہے. اچھا پھر ٹھیک ہے نا, یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اگر کسی بچے کو آپ نے نہیں دیا نا اور اس کی کلاس میں بچے لے کر آئے نا, تو یقین مانیے مطلب دوسرے بچے لڑکے لیں گے. میں آپ کو آج کا قسمیہ واقعہ سنا. فجر کی نماز پڑھ کے جب نکلا میں, تو اس وقت بچوں کی وینیں جا رہی تھی, تو میں نے دیکھا ایک بچہ تھا شاید 8ویں 9ویں کلاس سے ہوا, تو وہ گاڑی میں جو ہے وہ موبائل سے کچھ نہ کچھ کر رہا تھا. اب صبح ابھی فجر کا ٹائم ابھی ہوا ہے, اب وہ جا رہے ہیں نا ہاتھ موبائل, ابھی وہ کیا بیچارہ پڑھے گا. ہاں مطلب جانے سے پہلے, اچھا اٹھتے ساتھ آج کل سب سے پہلے موبائل تو بھائی اسکول میں موبائل بند کرے جائے نا بھائی, اسکول میں موبائل کی پابندی لگائی جائے. اچھا اسکول میں موبائل بند ہے, وہ بچہ جو ہے وہ چھپ کے لے کے جا رہا ہوگا, یا اسکول میں موبائلز نہیں لانے کی اجازت؟ یہ تو کوئی آپ کو پتہ چلا ہوگا, ایسا ہر جگہ تو ایسا نہیں ہوگا نا. اچھا اسکولز میں موبائل کی پابندی ہے, اسکولز میں موبائل نہیں لے کے جا سکتے. ہم نے اپنی آج دیکھا. ایسا ہے, ہوتا ہے. بہرحال اس بچے کی بات کرتے ہیں. دیکھیں اس بچے کے لیے یہی کریں, اللہ تعالیٰ اس کو شوق پیدا, یا ہادی یا ہادی یا ہادی 111 مرتبہ ہر نماز کا پڑھ کے اللہ سے دعا بھی کریں, اور جب گھر میں ہو تو پڑھ کر دم کر کے پانی پلائیں. انشاءاللہ اس کے اندر پڑھنے کا شوق پیدا ہوگا, اور یہ ہادی کے معنی راستہ دکھانے والا, سیدھا راستہ دکھانے والا. اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے انشاءاللہ. آمین. اور یہ بات واقعی سچ ہے کہ جب بچہ ابھی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے نا, تو اس وقت بھی ماں فون استعمال کر رہی ہوتی ہے, اور ہم نے یہ سنا ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو ماں کو کتابیں پڑھنی چاہیے, تاکہ وہ ان کا بچے پیدا ہوں تو ان کے شوق جو ہے نا قطب بینی کے شوق ان کے اندر دلچسپی ہو. تو بدقسمتی سے یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اب درمیان میں لیٹا ہوتا ہے, ایک طرف ماں ہوتی ہے ایک طرف باپ ہوتا ہے, دونوں نے فون پکڑا ہوتا ہے اپنا, تو وہ بھی ہوش سنبھالنے سے پہلے ہی دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ چمکدار چیز کیا ہے. تو جیسے بڑا ہوگا تو اس کا تو دل کرے گا, وہ تو کہے گا بھائی سب سے پہلے مجھے یہی دے دیں, اور ایسا ہی ہوتا ہے. اور
دور بدل چکا ہے، واقعی اس کا دور ہے. ہم بڑوں کو ہی بچوں کے جو موبائل اور ٹی وی اور ٹیب وغیرہ دیکھنے کے جو ٹائم ہے یہ سیٹ کرنے پڑیں گے. ضرورت سے زیادہ کوئی بھی چیز ہو جائے تو اس کے نقصانات ہی ہوتے ہیں. فیصل آباد سے ہمیں عدنان صاحب کا سوال آیا وقفے سے پہلے. انہوں نے کہا کہ ان کی شادی کو 8 مہینے ہو گئے اور کوئی اولاد کے حوالے سے ابھی تک کوئی خوشخبری ان کو نہیں ملی ہے، تو تھوڑی سی فکر بھی ہو رہی ہے انہیں. تو استخارہ کر کے بتائیں کہ کوئی ایسی ویسی بات تو نہیں ہے. نہیں، ایسی کوئی بات تو نہیں ہے. اللہ کرے گا ضرور اولاد ہو جائے گی. 8 مہینے ہوئے، گھبرانے کی بات نہیں. ویسے اگر آپ مجھ سے پورا علاج چاہتے ہیں نا تو آپ سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی کے پتے میں خط لکھ دیں گے نا تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ہم آپ کو پورا علاج بھجا دیں گے. یا خالقو یا باریو. خالق مانے پیدا کرنے والا، باری مانے زندگی دینے والا. یا خالقو یا باریو، یا خالقو یا باریو، یا خالقو یا باریو. یہ دونوں میاں بیوی 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں. اول آخر 3 بار درود پڑھیں. اللہ نے چاہا تو بڑا کرم ہوگا. ہو سکے تو لگاتار 7 روزے آپ کی اہلیہ رکھیں. سردی کے دن ہیں، دن چھوٹے بہت ہیں، اور ہر روزے میں جب افطار کی باری آئے تو 21 مرتبہ یا مصورو یا مصورو یا مصور پڑھ کر ایک کھجور پر دم کریں. اسی سے بسم اللہ پڑھ کے روزہ افطار کریں. اس سے الحمدللہ بہت سے لوگوں کے گھر آباد ہو گئے، یعنی اولادیں ہو گئی. آپ کے گھر میں بھی خوشی آئے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. فیصل آباد سے ہی مصطفیٰ صاحب نے کال کی ہے ماشاءاللہ. کہتے ہیں کہ نمک کے کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہوں. انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں. ہاں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں. اب یہ ہمارے ساتھ ایک تو انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا انویسٹمنٹ کرنا مناسب ہے؟ جی اجازت آ رہی ہے. اجازت آ رہی ہے. لاہور سے ایک خاتون نے ہمیں رابطہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ کافی زیادہ بیمار رہتی ہیں. استخارہ کر کے بتائیں کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ قدرتی معاملہ ہے. بس نمازوں کے بعد 3 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ لیا کریں، الحمد شریف پڑھ لیا کریں، اور پھر اس کے بعد جو ہے 2-3 گھٹ پانی پر دم کر کے پانی پی لیا کریں. اور اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کو صحت کے وہ پینے کی تعویذ بھجوا دوں تو آپ سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی کے پتے میں خط لکھیں گے تو میں آپ کو بھجوا دوں گا انشاءاللہ. لاہور سے آسیہ صاحبہ نے میرا رابطہ کیا ہے. ان کے صاحبزادے ہیں جن کا نام ہے اعظم. تو آسیہ صاحبہ کو یہ لگتا ہے کہ ان کے صاحبزادے اعظم جو ہیں ان کے ہر معاملے میں رکاوٹ ہے. کاروبار کے معاملہ ہو یا وہ نوکری کا معاملہ ہو یا وہ رشتے کا معاملہ ہو. سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو کام بغیر بسم اللہ کے کیا جائے وہ نامکمل ادھورا رہ جاتا ہے. ہم سب اس بات کی عادت ڈال رہے ہیں کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھا کریں. سمجھیے، یہاں تک کہ بجلی ہم لائٹ جلانے تو جو ہے نا آن آف بھی بسم اللہ پڑھ کے کیا کریں. اچھا دیکھیں بہن، ہو سکے تو دونوں آپ بھی اور آپ کا بیٹا بھی دونوں یہ وظیفہ اپنا لیں. ہر رکاوٹیں دور ہو جائیں گے. رکاوٹ ویسے تو ہے نہیں کوئی، جو کچھ بھی ہے ایسا ہے، بس قسمت کی بات، قسمت کی کہیں یا کچھ بھی کہیں. 3 تسبیحاں فجر کی نماز کے بعد بسم اللہ شریف کی پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن. 3 تسبیح پڑھ لیں فجر کی نماز کے بعد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ویسے یہ عبادت کا مہینہ ہے، ریاضت کا مہینہ ہے. فرمایا کہ رجب جو ہے الرجب شہر اللہ، رجب اللہ کا مہینہ ہے. یہ مہینہ جو ہے بیج بونے کا مہینہ ہے. شعبان جو ہے پانی دینے کا مہینہ ہے، اور رمضان جو ہے فصل کاٹنے کا مہینہ ہے. تو یہ بیج بونے سے مراد خوب عبادت کرنے مہینہ ہے. تو 3 تسبیحاں تسبیح شریف کی یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آرام سے پڑھنا ہے، اور 3 تسبیحاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پڑھیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انشاءاللہ تعالیٰ مستحل ہو جائیں گی، کوئی رکاوٹ نہیں. انشاءاللہ. قصور سے ہی ہمیں ایک اور کال آتی ہے، نہیں قصور سے کال آتی ہے ریحانہ صاحبہ کی. یہ کہتی ہیں کہ آپ نے رجب المرجب میں 3 روزے رکھنے کے حوالے سے بتایا ہے، تو یہ 3 روزے کسی بھی دن رکھے جا سکتے ہیں یا کسی خاص دن کے حساب سے ہمیں روزے رکھنے ہیں؟ نمبر 2، انہوں نے یہ کہا کہ ان کو اولاد کے بارے میں اور رزق کے بارے میں آپ سے دعا کی درخواست کرنی ہے، تو پلیز آپ ہمارے لیے دعا بھی کیجیے. دیکھیں ہمارے سرکار پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ ہے کہ آپ ہر پیر کو روزہ رکھتے تھے، ہر جمعرات کو روزہ رکھتے تھے، اور اسلام کی 13ویں 14ویں 15ویں کو روزہ رکھتے تھے.
اچھا تو یہ دن تو پکے ہو گئے نا، جو جمعرات اور پیر اور 13ویں 14 15، لیکن آپ کو کل مطلق 3 روزے رکھنے ہیں نا، تو بہتر تو یہ ہے کہ آپ جمعرات کا رکھ لیں یا پیر کا رکھ لیں، لیکن یہ ہے کہ 3 روزے رکھنے والوں کے بارے میں بشارت ہے، اور کوئی دن رکھ لیں. ٹھیک ہے. کہ قیامت کے روز ایسا شخص جب آئے گا، اگرچہ اس نے 3 روزے رکھے ہوں گے ہر مہینے اسلامی، لیکن قیامت جب وہ آئے گا تو اس کے لیے کہا جائے گا یہ وہ شخص ہے جس نے دہر کے روزے رکھے ہیں، یعنی اس نے پوری زندگی روزے میں گزاری ہے. سبحان تو 3 روزے کیسے 3 روزے 30 کے برابر کیسے ہو جاتے ہیں؟ کہ قرآن سے ثابت ہے کہ 1 نیکی 10 کے برابر ہے. تو 3 10 کیا ہوگا؟ 30 ہو گئے نا. 30 ہو گئے پورے مہینے کے تو روزے. یہ ایسا بہترین ذریعہ ہے بندے کو قیامت کے اس حال میں اٹھنے کا کہ اس کے لیے لکھا جائے کہ یہ ساری زندگی روزے رکھ کے ہی آیا ہے. سبحان کوشش کرے تو یہ ہر ایک کو چاہیے. اور یہ بھی طے شدہ بات ہے کہ آج اطباء بھی کہتے ہیں کہ بندے کو مہینے میں 48 گھنٹے بھوکا رہنا چاہیے، 48 آورس. بالکل تو یہ آپ روزہ رکھو گے تو یہ بھوک صحت مند ہو جاؤ گے. یہ تو حضور کے الفاظ ہے براہ راست کہ روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے. سبحان اللہ. سر پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی طرف آ گیا ہے، اور میں چاہوں گا کہ جاتے جاتے ہم چند دعائیہ کلمات کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں. کل بھی حضرت بشیر فاروقی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہوں گے انشاءاللہ. آپ دوستوں کے سوالات جو آج جن کی کالز نہیں ملی ہے، جن کے سوالات شامل نہیں ہو سکے، ان کو ہم کل پروگرام میں شامل کرنے کی کوشش کریں گے. فہیم عباس کو نیوز کیفے کی ٹیم کو دیں اجازت. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم و اہلہ. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. بطفیل رحمت للعالمین، بطفیل امت رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، اسماء اسم اعظم. یا اللہ آج 3 رجب ہے، حضرت خواجہ اویس کرنی کا دن ہے، تو حضرت خواجہ اویس کرنی کے عشق رسول کا واسطہ ہم سب پوری امت کو عاشق رسول بنا دے. آمین. ہمارے والدین کی پوری عمر کی مغفرت فرما دے. بیماروں کی بیماری دور کر دے، تنگ دستوں کی تنگ دستی دور کر دے، بے روزگاروں کی بے روزگاری دور کر دے، فقر و فاقہ والوں کا فقر و فاقہ دور کر دے، قرض داروں کے سر سے قرض اتار دے، بے رشتوں کو نیک رشتے عطا فرما، بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، نافرمان اولاد کو تابع فرمان کر دے، شوہر بیوی کے جھگڑے ختم فرما دے، ہر گھر سے ناچا کی ختم فرما دے. آمین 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 یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.